सियासी मैदान की हर बड़ी खबर से आगाह रहने के लिए हमारे चैनल आजाद सियासत को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आप देख रहे हैं आज़ाद कास्ट और मैं हूं नौशीन तारिक। पाकिस्तान में सियासी बहरान के बाद जुडिशल सूरत हाल भी गंभीर दिखाई दे रही है। सुप्रीम कोर्ट में हलचल है तो दूसरी जानिब पार्लियामेंट का ज्वाइंट सेशन बुलाया जा रहा है और ये अफवाहें गर्दिश कर रही हैं कि कोई नई तरमीम लाई जा रही है। इस सब की इंसाइट्स पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर सहाफ़ी और तज़कियाकार हसन अय्यूब खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है जी? ना ठीक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, हम ये जुडिशल पे तो बात करेंगे। सबसे पहले एक जो क्विक आपसे मैं लेना चाहूँगी वो मलिक रियाज साहब पे है। नैब ने मलिक रियाज के खिलाफ मतलब प्रेस रिलीज़ की और उनका रद्द-ए-अमल आ गया। वो बार बार ये कहते दिखाई दे रहे हैं कि जी मेरे पास राज़ों का ढेर है। कौन से राज हैं? और वो ये भी कह रहे हैं कि मैं गवाही नहीं दूंगा। तो गवाही कौन मांग रहा है उनसे? देखिए, वो गवाही अगर होती तो वो 190 मिलियन पाउंड वाले केस में गवाही थी। और कौन सी गवाही थी? वो तो सज़ा हो चुकी है, अब आगे पीछे उनकी ज़रूरत तो नहीं है। अच्छा, मलिक रियाज साहब का जो मामला है, मलिक रियाज साहब भी जो है ना वो सीधी बात तो नहीं करते, सच तो नहीं बोलते। मलिक रियाज साहब भी इतना झूठ बोलते हैं कि कमाल। और मलिक रियाज साहब जो हैं वो हर एक को रिश्वत देते हैं और लोग उनसे खुशी खुशी, हमारे हुक्मरान उनसे रिश्वत लेते हैं। ये एक हकीकत है और वो सबूत होंगे रिश्वत देने के और अगले बंदे के रिश्वत देने के। अच्छा, और क्या मेरे पास बड़े राज हैं। हाँ, तो यही राज है ना, और क्या राज हैं? और वो अगर और पाकिस्तान की जो एटम बम किधर रखा हुआ है इसके राज हैं, या न्यूक्लियर प्रोग्राम किधर चल रहा है, या पाकिस्तान ने जो है वो अपना मिसाइल टेक्नोलॉजी कहाँ तक जो एडवांस कर दी है, जो राज है उससे ये मौजूदा रजीम को खतरा है। फाइनेंशियल है ना जी, और कौन से हैं? पैसे के हैं बहुत से, हमारे मुस्लिम लीग नवाज के, पीपल्स पार्टी के, पीटीआई के, मुस्लिम लीग क्यू बोल चुका हूँ, और तमाम जमातों के लोग जो हैं वो हर एक के साथ वो चलते हैं। वो बिजनेसमैन है। वो बिजनेसमैन जो होता है वो किसी एक हल्के में किसी 2-4 बंदे जो है ना, नून लीग के 2-4 बंदे, पीपल पार्टी के 2-4 बंदे, काफ लीग के, जमात इस्लामी के, हर जगह इन्वेस्टमेंट कर देते हैं। वो हर बंदे को, हर पार्टी को वो खुश रखते हैं ताकि जो भी इक़्तिदार में आए उनका काम ना रुके। अच्छा, ठीक है जी। अब देखें ना, उनके 2 जगह इस वक्त इंटरेस्ट कपल्ड हैं, एक केपीके में और दूसरा सिंध के अंदर। क्यों? क्योंकि वो बैरियर टाउन जो पेशावर है वो लॉन्च करना चाह रहे थे, और जो बैरियर टाउन कराची है ऑलरेडी उसका इशू चल रहा है वहाँ पर। तो वहाँ पर भी उनकी को पार्टनरशिप्स है ना, हर जगह वो पार्टनरशिप्स रखते हैं या एक बिजनेस रिलेशन रखते हैं। तो मलिक रियाज साहब के पास यही है जी, और कुछ भी नहीं है। मलिक रियाज साहब हाँ, पोस्टिंग ट्रांसफर्स में भी किसी ज़माने में बड़े इन्फ्लुएंशियल होते थे, मुस्लिम लीग काफ के ज़माने में। फिर आपको पता है कि जो पीपल्स पार्टी के जो गिलानी फैमिली है उनके साथ भी उनका ताल्लुक है। इस तरह चौधरी परवेज़ इलाही साहब के साथ भी उनके ताल्लुकात हैं। इसी तरह मुस्लिम लीग नवाज के अंदर भी उनके ताल्लुकात हैं। तो इस हर जगह उनके ताल्लुकात हैं जी, हर जगह ताल्लुकात हैं। कहाँ उनका ताल्लुक नहीं है? रिटायर्ड जो है वो मिलिट्री एस्टैब्लिशमेंट के लोग हैं, उनको भी उन्होंने हायर किया हुआ है, ब्यूरोक्रेट्स को भी हायर किया हुआ है। वो हर बंदे को वो खुश रखते हैं, रिटायर्ड लोगों को भी। किस ज़माने में हाजिर सर्विस को भी खुश रखते थे, लेकिन अब जो मौजूदा हाजिर सर्विस जो फौज के सरबराह हैं वो जो है वो किसी को खाते में लेकर आते हैं। उनसे नहीं है, नहीं जी, उनका हो नहीं सकता, नहीं है ना। अच्छा, उनके खमीर में नहीं है। उनकी सारी जिंदगी सर्विस इस किस्म की गुजरी है। जनरल सैयद आसिम मुनीर जो है वो बड़े मुश्किल आदमी हैं, करप्शन से, इन चीज़ों से बहुत दूर है ना। देखें, कोई ऐसी बात आज तक उनसे मुतल्लिक सुनी नहीं है। देखिए 2 साल तो तकरीबन जो है वो हो चुके हैं, और इस टाइम में कोई बात सुनी ऐसी किसी जगह? तो ये मलिक रियाज साहब ऐसे ही बोल रहे हैं, बोलेंगे कुछ नहीं। क्या कहते हैं आप? क्या मतलब? मुझे वो कह रहे हैं कि मुझसे बार बार कहा जा रहा है मैं गवाही नहीं दूंगा। अच्छा, एक गवाही मैं दूंगा नहीं, ठीक है, तो बाकी मैं तमाम राज खोल दूंगा। हाँ जी, वो बिजनेसमैन है, कभी भी नहीं करेंगे। ये वैसे जो कहते हैं ना वो थ्रेट दे रहे हैं। अच्छा, वो फिल्मों में डायलॉग नहीं मारते, कई दफ़ा जो है वो बड़े बड़े भरम दे रहे होते हैं, बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते हैं, अमलन नहीं कर रहे। जिसने करना होता है ना वो फिर एक्सपोज कर देता है चीज़ों को, वो वेट नहीं करता, वो इस तरह थ्रेट्स नहीं दे रहा होता। हाँ, कुछ भी नहीं है। अच्छा हसन साहब, अब रियाज साहब को वैसे कहे ना, दे राज दे जी। मैं तो चाहूंगा मलिक साहब आप मुहब्बत वतन पाकिस्तानी बने। हाँ, मलिक साहब आपका फर्ज बनता है, कोई थ्रेट करे ना करे, आप ये राज लेकर आए। देखिए, मैं तो ये चाहूंगा कि किसी ने भी कोई राज अगर हैं, गलत कामों के राज होंगे ना जी, साफ काम कौन छुपाता है? हर बंदा अच्छे काम की तशहीर करता है। जिस पर मट्टी पाओ प्रोग्राम चलता है वो गलत काम है, चाहे वो मुस्लिम लीग नवाज का है, चाहे वो पीपल्स पार्टी का है, चाहे वो MQM का है, किसी जमात का है। भाई राज लेकर आए। आपको तो पाकिस्तानी कौम को सर्व करना था ना। आप तो कह रहे थे मैं अल्लाह से जो है वो तजारत करता हूं, तो असल तो मौका ये है इस्लाम की खिदमत करने का, पाकिस्तान की खिदमत करने का।
نہیں اللہ سے تجارت ہے نا, اسلام میں اچھا کام کر رہے ہیں, نوبل کاز ہے, تو ملک صاحب آؤ نا, بسم اللہ. اچھا حسن صاحب, آپ چاہتے ہیں سپریم کورٹ کی جانب بڑی ہلچل ہے, دوسری جانب پارلیمنٹ کا جوائنٹ سیشن بلایا جا رہا ہے, افواہیں گردش کری کوئی نئی ترمیم آ رہی ہے اور اس کا تعلق سپریم کورٹ سے. کون سی ترمیم؟ یہ میں آپ آئین میں ترمیم کر رہی ہیں؟ جی جی. اچھا ایک دیکھیں, ہمارے ویورز کے لیے بھی کانسیپٹ بتا دوں, بہت بڑے سینئر صحافی یہ بات کر رہے ہوتے ہیں, لیکن آئینی ترمیم کبھی جوائنٹ سیشن میں پاس نہیں ہوتی. آئینی ترمیم کبھی بھی جوائنٹ سیشن سے پاس نہیں کرائی جا سکتی. 26ویں آئینی ترمیم اگر ہو سکتی ہوتی تو ایک ہی دن میں پہلے سینٹ سے اور پھر قومی اسمبلی سے منظوری چاہیے ڈیبیٹ ہو اس کے اوپر. نہیں, پہلے سینٹ سے اور پھر قومی اسمبلی سے منظوری ہوئی تھی نا آئین ترمیم کی, تو اکٹھا کیوں نہیں بٹھا دیا تھا ان کو؟ ایسا ممکن نہیں ہے. تو یہ ایک بات بتا دوں کہ ہمارے تمام ویورز کو بھی کہ آئین میں اگر ترمیم کرنی ہے تو وہ جوائنٹ سیشن میں کبھی بھی ممکن نہیں ہے. اوکے, تو یہ جوائنٹ سیشن کس لیے بلایا جا رہا ہے؟ جو افواہیں ہیں وہ کیا ہیں؟ کوئی افواہ نہیں ہے جی, میں ابھی چیک نہیں کیا اس بارے میں, یہ تو آپ نے سوال کیا تو میں اس سے ہے, لیکن میں چیک کر لوں گا. اس میں کچھ تھوڑی سی امینڈمنٹ لے کر آئیں. لیکن میری اگر پوچھیں, میرا مشورہ ہے گورنمنٹ کو مشورہ یہ ہے کہ آئینی ترمیم ضرور لے کر آئیں, اور آئینی ترمیم میں وہ جو کئی چیزیں ہیں آپ نے ان کو یعنی سارٹ آؤٹ کرنا ہے. ایک چیز کہ جو ویڈیو ایویڈنس کے حوالے سے آصف سعید کھوسہ صاحب نے ایک فیصلہ دیا ہوا ہے, اس کو انڈو کرنا چاہیے آپ کو, کہ جناب اگر ویڈیو ایویڈنس ہے, کسی کی فوٹیج ہے, تو وہ اتنا معیار انہوں نے سخت کر دیا تھا ارشد ملک کیس میں کہ وہ انہوں نے ایک قسم کا ہمارے ملک میں جو ایک طریقہ کار, ہم کسی طریقے کو پروسیکیوٹ کر سکتے تھے مجرم کو جس کی ویڈیو بھی ہو اور اس نے وہ جرم کیا ہو, کنفیشن بھی ہو, اس کے باوجود اس کو ایسا ایویڈنس کورٹ آف لا میں ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے, اس کا معیار بہت ٹائٹ کر دیا تھا, تو اس کو ریلیکس کرنا چاہیے. ایک بات. اوکے. دوسرا یہ کرنا چاہیے کہ جو ججز کی, چیف جسٹس کا جو فکس ٹرم کی ہے, چیف جسٹس کی بھی ریٹائرمنٹ ایج کو 65 کر دینا چاہیے. میرے خیال کے مطابق یہ غلطی ہو گئی تھی. شاہی آفریدی صاحب چیف جسٹس بن چکے ہیں, اور اطلاق انہی سے شروع کیا جائے کہ یہ 65 سال کی عمر میں ریٹائر ہوں. اوکے, میں تو یہ مشورہ یہ ہے کہ جسٹس شاہی آفریدی کو 65 سال کی عمر میں جس طرح باقی ججز کے ساتھ ریٹائر ہونا چاہیے, اس سے پہلے یہ 3 ایئرس کی ٹرم نہیں کرنی چاہیے ان کی. اوکے. اچھا, یہ سابق چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کو جبری گمشدہ افراد کمیشن سربراہی سے ہٹا کر جسٹس ریٹائرڈ فقیر محمد کھوکر کو کمیشن کا سربراہ مقرر کر دیا گیا ہے, اس فیصلے کو کیسے دیکھتے ہیں؟ اس سے زیادہ نیک کام کو ہو سکتا نہیں تھا. انتہائی بری شہرت کا حامل تھے جاوید اقبال صاحب. جاوید اقبال صاحب سے زیادہ گھٹیا آدمی پاکستان کی تاریخ میں کوئی نہیں گزرا, جس نے نیب کے عہدے پر بیٹھتے ہوئے ہر غلط کام کیا, جس نے جو مسنگ پرسن کمیشن میں بھی جو ہے اس نے ایک غلیظ کردار رہا ان کا, وہ ہراس کرتے رہے خواتین کو جن کی فیملیز میں جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ مسنگ تھے. تو یہ اس قسم کی حرکتیں, مطلب وہ طیبہ گل کے ساتھ جو اس نے حرکتیں کی, جو اس کی ویڈیو آ گئی, تمام چیزیں آ گئی, یار آپ کو یاد ہے؟ جی جی جی. یہ غلیظ آدمی ہے نا, گندا آدمی ہے. جب گندا آدمی ہے تو اس کو ایسے عہدوں پر رہنا نہیں چاہیے. میں تو کہتا ہوں کہ اتنا عرصہ پی ڈی ایم کی حکومت آنے کے بعد بھی اتنا عرصہ یہ کیوں رہا اس عہدے کے اوپر, اور یہ پکس کیوں لیے؟ میں تو کہتا ہوں نیب کو اس کے خلاف کارروائی کرنی چاہیے. یہ جو بھی متعلقہ ادارہ ہے اس کے خلاف کارروائی کرے, لیکن نہیں کریں گے نا, سابق جج ہے, چھوڑ دیتے ہیں ان کو. اوکے, یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی آئینی ترمیم والا سابق معزز ہے, اس لیے اس کو کچھ بھی نہیں کہیں گے. اچھا, لیکن غلیظ کردار ہے, سب دنیا کو پتا غلیظ کردار ہے, سب دنیا کو پتا گندا آدمی ہے. ٹھیک ہے. اور وہ خود بھی شیشے میں اپنے آپ کو دیکھیں گے نا تو اس کو یہ نظر آئے گا مکروہ چہرہ اپنا. ٹھیک ہے حسن صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پارلیمنٹ میں کوئی جوائنٹ سیشن میں ترمیم والی کوئی چیز نہیں ہو رہی ہے نا, لائک آپ کی نالج. آئینی ترمیم ہو سکتی نہیں ہے. دیکھیں, آئینی ترمیم کے لیے الگ الگ اجلاس ہونے ہیں, قومی اسمبلی کا اور سینٹ کا. ایک جگہ سے منظور ہوگی, پہلے کہ سینٹ میں منظور کراتے ہیں تو قومی اسمبلی میں جائے گا, یا پہلے قومی اسمبلی سے منظور کراتے ہیں آئینی ترمیم تو پھر سینٹ میں آئے گی. ایک طریقہ کار ہے, ایک ضابطہ ہے, آپ کر سکتے ہی نہیں جوائنٹ سیشن میں. اچھا حسن صاحب, یہ بتائیں کہ سپریم کورٹ میں جو ہلچل ہے اس حوالے سے کوئی ڈیٹیلز دیں, انسائٹس دیں, کیا ہو رہا ہے؟ یہ بیسیکلی چائے کی پیالی میں طوفان ہے. اب یہ خواہش ہے, اب اس میں ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے. وہ دیکھیں, کئی چیزیں میں نے کہی نا کہ اللہ کے کام ہوتے ہیں, انسان کو اللہ کے کاموں کے سامنے اپنا سر تسلیم خم کرنا چاہیے. اب جسٹس منصور علی شاہ صاحب جو ایکشنز کر رہے ہیں, اس کا ریئیکشن ہوگا, اس کا کانسیکوینس آئے گا. منصور علی شاہ صاحب کا آپ دیکھیں نا, سپریم کورٹ نے جو ایڈیشنل رجسٹرار تھے جوڈیشل, ان کو OSG بنا دی ہے, اور معاملے کی انکوائری کا چیف جسٹس سپریم کورٹ پاکستان نے حکم دیا رجسٹرار کو کہ انکوائری کر کے رپورٹ جمع کرائیں. اب جب یہ رپورٹ آئے گی تو اس میں دیکھیں جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے روٹس ہیں سپریم کورٹ میں,
ان کو کافی ٹائم ہو چکا ہے, کافی مدت ہو چکی ہے سپریم کورٹ میں بیٹھے ہوئے. اس لیے ابھی اس بات بارے میں کہنا کہ جناب یہ کیس غلطی سے لگا یا انٹینشنلی لگا, یہ بات جو ہے یہ قبل از وقت ہے. لیکن ایک بات جس منصور علی شاہ صاحب کو بھی معلوم ہے اور ریکارڈ کے اوپر موجود ہے, وہ بات یہ ہے کہ 2 سے زائد کیسز بلکہ 3 سے زائد کیسز جو غلطی سے جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے بینچ میں لگے اور جس میں انہوں نے کہا کہ جناب یہ کیس ہم سے متعلقہ نہیں ہے, وہ ریفر کر دی انہوں نے کانسٹیٹیوشنل بینچ کو. اوکے جی یہ وہ کر چکے ہیں. اور ابھی کل کیا فرما رہے تھے موصوف کہ جناب یہ اللہ کی طرف سے تحفہ ملا ہے. کل جو 2 ججز آئے تھے ہائی کورٹ میں تو ان کو اپنی گرفت ہائی کورٹ پر, اسلام آباد ہائی کورٹ کے اوپر بھی کمزور ہوتی دکھائی دے رہی ہے. ہر جگہ انہوں نے اپنا گروپ بندی بنا کے رکھی ہوئی تھی. یہاں تک اطلاعات ہیں کہ ججز کی کوئی یونین بننے جا رہی تھی یار. اچھا جی ججز کی کوئی یونین ہوتی نہیں ہے ویسے. ہاں جی وکلا کی ہوتی ہے نا, ججز کی تو نہیں سنا. ججز جو ہے انفرادی طور پر کام کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پر تو ہمیں اطلاعات مل رہی تھی کہ یہ ججز کی یونین بنانے سے متعلق سوچ رہے ہیں. یہ اطلاعات مل رہی تھی. واللہ عالم, مطلب یہ ہے کہ ان کے رابطے تھے جوڈیشری میں. اور لاہور ہائی کورٹ کے اوپر تو خاصا ان کا انفلوئنس تھا. اور جسٹس عالیہ نیلم کو تو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ بنوانے میں مین کی رول ان کا تھا اور سٹینڈ ان کا تھا, خواہش ان کی تھی. انہوں نے ہی وہ کیا. اور قاضی فائز عزت صاحب بھی ان کے ساتھ ہم آواز ہوئے, اور وہ اس لیے کہ قاضی فائز عزت صاحب واز آف دا ویو کہ نیکسٹ چیف جسٹس یہ ہیں, لہٰذا ان کی باتیں ماننی چاہیے. وہ تو ورکنگ ریلیشن بنانا چاہ رہے تھے. اوکے ہاں جی ٹھیک ہے, تھینک یو. یہ صورتحال ہے. سو ویورز مزید انسائٹس تک ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.